अस्सलामुअलैकुम एंड गुड इवनिंग माय डियर ब्रदर एंड सिस्टर्स। ठीक है, आजकल शाम दिन के वक्त तो शदीद गर्मी है आजकल जर्मनी में पड़ रही है। ठीक है, ओके, बाहर निकलने को दिल ही नहीं करता। सही है, सिर्फ नमाज़ों पे जाता हूँ और बाकी तो फिर सारा दिन घर पे ही गुजरता है। ठीक है, इट्स वेरी हॉट वेदर नाउ डेज इन जर्मनी ना। ठीक है, लेकिन शाम जो है उतनी ही अच्छी और सुहानी हो जाती है जर्मनी में। क्या ख्याल है? इस टाइम आप देख सकते हैं, तो इस टाइम फिर शाम को मैं बाहर, जैसे मैंने बताया ना, बड़ा ज़बरदस्त मौसम हो जाता है। फिर शाम को बाहर निकलते हैं, क्रिकेट खेलते हैं, वीडियोस बनाते हैं और आपके साथ गपशप लगाते हैं। ये बच्चे बस क्रिकेट की तैयारी कर रहे हैं। क्रिकेट खेलने जाना है भाई। ये हमारा नखबार है। ठीक है, ये इस माइन जोन दानियल अहमद, इस माइन नखबार एर हाइस जमर अहमद, एर इस जीवन जा रही। कितने साल के हो? 6 जा रही 8। और दानियल कितने साल के? जीवन जीवन oder 8? जीवन दाने से जीवन जा रहे आर्ट एंड दाने से मैं आगे निकल गया। हम दाने से मैं ऊंचा 8 साल का। नहीं, 8 साल के तो नहीं हो तुम। मैं आगे निकल गया उससे। अच्छा, चलिए ठीक है जी। ठीक है जी, तो ये सूरत हाल है। तो बाकी मैंने जैसे बताया इट्स वेरी हॉट वेदर। बल्कि मैं आज वो क्या नाम है उधर पढ़ रहा था खबर। ठीक है, कि जो मतलब कि इतनी गर्मी पड़ रही है कि जो ख़रीदो फ़रोख्त है उनकी पंखों की, ठीक है, एयर कंडीशनर की, वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है जर्मनी में ना। तो सारी बात है, टेम्परेचर ज़्यादा है, फिर लोगों की इन चीज़ों की मांग बढ़ जाती है जर्मनी में। ठीक है, तो सही है। आजकल छुट्टियां भी हैं बच्चों को और स्कूल में नहीं जा रहे, आजकल घरों में रहते हैं। या तो कुछ लोग इस जर्मनी में इन दिनों में उर्लों पे जाते हैं, सैर करने चले जाते हैं। ठीक है, और अच्छा, मेरी बात हो रही थी अपने भाई से ना ऑस्ट्रेलिया में। अच्छा, ऑस्ट्रेलिया में इस वक्त आप अंदाज़ा करें, रिवर्स मौसम है ऑस्ट्रेलिया में ना। ऑस्ट्रेलिया में जो मौसम इस वक्त है ना, वो रिवर्स है। हैं उधर इस वक्त मतलब कि आप कह लें कि सर्दी है, सर्दी का मौसम है। हैं और इस वक्त इधर जर्मनी में ना गर्मी है। इधर यूरोप में गर्मी, पूरे यूरोप में गर्मी चल रही है और उधर सर्दी चल रही है, यानी रिवर्स मौसम। और जब उधर सर्दी शुरू होगी तो इधर आपकी मतलब कि गर्मियाँ शुरू हो जाएंगी। हैं उधर मतलब कि हैं इधर सर्दी शुरू होगी, उधर गर्मियाँ शुरू हो जाएंगी। हैं रिवर्स मौसम हो जाएगा उधर, ये कहने के। ठीक है, तो बाकी सुनाएं, लैंग्वेज कैसी चल रही है आपकी? सही सीख रहे हैं? तो बाकी अक्सर सवालात आपके आते रहते हैं, कमेंट आपके आते हैं। ठीक है, एक अक्सर सवाल जो मैंने पहले भी इसके ऊपर बात की है कि अक्सर स्टूडेंट्स ये सवाल करते हैं कि भाई आर्टिकल्स कैसे याद करें। हैं ये सबसे मेन सवाल है। बल्कि अक्सर स्टूडेंट तो हद ही कर देते हैं ना, अक्सर स्टूडेंट हद ही कर देते हैं। वो ये करते हैं कि वो कहते हैं जी हमें ये बताएं, ये सवाल करते हैं वो अक्सर, जी हमें ये बताएं कि इसके साथ देर आर्टिकल क्यों लगा है, इसके साथ दी क्यों लगा है। ये इधर आओ, सेब क्या नाम है? समर, ये इसके बच्चे के हाथ में सेब है। सेब है, ये सेब है और इसके हाथ में बॉल भी है। बॉल भी दिखाओ ज़रा। ये बॉल भी है और सेब भी इसके हाथ में। सेब दिखाओ ज़रा। ठीक है, अब सेब का भी आर्टिकल देर है और बॉल का भी आर्टिकल देर है। और भाई अब ये आर्टिकल तो पहले से लगे लगाए हैं ना। हैं अक्सर स्टूडेंट तो मैंने कहना कमाल ही कर दे हैं। ये ले लो बॉल, ले लो, जाओ खेलो। हैं अक्सर स्टूडेंट तो कमाल ही कर देते हैं। अब बॉल है, ये दो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं। ठीक है, इनका आर्टिकल अब देर है। हैं तो यानी कि जिस चीज़ के साथ आप देर आर्टिकल लगाएंगे, हैं समझा रही मेरी बात आपको, तो आपको देर लगाना पड़ेगा। क्योंकि ये जो चीज़ें पहले से लगी लगाई हैं, जो आर्टिकल पहले से लगे लगाए हैं, वो आपको वैसे याद करने पड़ते हैं। उनको आपको याद करना पड़ता है। जैसे ये सेब है, सेब को अपफेल कहते हैं जर्मन ज़ुबान में, और इसका आर्टिकल देर है, देर अपफेल। जो बॉल है, हैं बॉल को कहते हैं, बॉल ही कहते हैं जर्मन ज़ुबान में भी, और इसका आर्टिकल देर है, देर बॉल। हैं अब ये दरख्त है, ये दरख्त का आर्टिकल देर है देर बाउंड कहेंगे इसको। अब सामने वो चर्च मुझे नज़र आ रही, घंटियाँ बजी थी, सुनी होगी आपने भी। हैं खिरशे, जर्मन ज़ुबान में चर्च को खिरशे कहते हैं। दी आर्टिकल इसका दी है। अब वो है, तो जर्मन ज़ुबान में आर्टिकल के, मैंने आपको बताया जर्मन ज़ुबान में ये 3 आर्टिकल्स हैं, इसलिए इनकी आपको समस्या करने की, टेंशन लेने की बिल्कुल भी आपको ज़रूरत नहीं है। समझा रही बात आपको? ओके, और फिर ये आस्ता आस्ता एक बंदे को विद द पैसेज जो टाइम खुद ब खुद याद होना शुरू हो जाते हैं। 1-2 दफ़ा बंदा है, और जब उससे बात करते हैं और बल्कि स्टूडेंट से, तो वो खुद बता रहे होते हैं जिसका ये आर्ट है, 10 आउटो, 10 हैंडी हैं, 10 किंड हैं, देर गार्टन बाइशपील, 10 हाउस हैं, दी फ्राउ देर हैं। तो उनसे बस आप पहली बात तो सिर्फ आप यही याद रखिए कि इसके बारे में फिर जैसे जैसे आप जर्मन शुरू आगे बढ़ते जाते हैं ना, तो फिर आपको ये तमाम चीज़ें जो है ना मतलब कि खुद ब खुद याद हो जाती हैं। मसलन
ٹھیک ہے. اور پھر کچھ اینڈنگز ایسی ہوتی ہیں کہ جس لفظ کے آخر میں یہ آئے گا تو اس کا آرٹیکل یہ ہوگا. جیسے ایک لفظ ہے جیسے کہ کچھ ایسے لفظ جس کے آخر میں کائٹ آتا ہے, جیسے میوگلش کائٹ ہے, فہش کائٹ ہے, اس طرح کے اور جتنے بھی لفظ جن کے آخر میں کائٹ آئے گا اس کا آرٹیکل دی ہوگا. جیسے ہے کائٹ, میوگلش کائٹ, فہش کائٹ, اس طرح کے. اور جس طرح ایک اور بات جس کے اینڈ پہ ای آتا ہے اوکے, جس کے آخر میں ای آتا ہے, فرض کریں لفظ کے اینڈ پہ, اس کا آرٹیکل نارملی دی ہوتا ہے. جیسے ٹھاشے, ٹھاشے کا مطلب کیا ہوتا ہے, بیگ ہے, بیگ کے آخر میں ای آتا ہے تو اس کا آرٹیکل دی ہوتا ہے, دی ٹھاشے. جیسے بلی ہے, بلی ویسے بھی فیمینن ہے, کھٹ سے آخر میں ای آتا ہے, کھٹ سے ہوگا, اور دی آرٹیکل اس کا ہوگا. تو وہ ناؤنز جن کے آخر میں ای آتا ہے, ٹھیک ہے, اس کا آرٹیکل آپ کا دی ہوگا. جیسے اور دی بلو میں ہے, پھول ہے, اب فلاور کو بلو میں کہتے ہیں جرمن زبان میں, اور آخر میں ای آتا ہے تو کیا بنے گا, دی بلو میں ہیں. اس طرح کی اور کئی مثالیں. بنانے, کیلا جو ہے, کیلے کو کیا کہتے ہیں, بنانے, آخر میں دی آتا ہے, ای آتا ہے تو اس کا آرٹیکل دی ہوگا, دی بنانے. دی کھٹ سے, دی بلو میں, دی بنانے, اور دی ٹھاشے ہیں. اچھا اب دروازہ ہے, دروازے کے آخر میں سے اب ای نہیں آتا, یہ میں یاد کرنا پڑے گا. دی ٹور ہیں, دروازے کا آرٹیکل دی ہے. اور یہ بات ہے 3 آرٹیکل ہیں, تو یہ 3 آرٹیکلس کا مطلب یہ ہے کہ وہ چیزیں ہیں, اب ہیں وہ چیزیں جن کے ساتھ آرٹیکل دیر آتا ہے وہ مسکولین ہے, یعنی مذکر ہوتی ہیں. وہ چیزیں جن کے ساتھ دیر آرٹیکل لکھا جاتا ہے وہ مذکر ہوتی ہیں, یا مسکولین کو جرمن زبان میں کہتے ہیں. مذکر اب کیا ہوتی ہے, جو میل چیزیں ہوتی ہیں, جیسے کہ اب جیسے یہ سیب ہو گیا, بال, گارٹن, ٹرین, بس, یہ درخت, ان کے ساتھ دیر آرٹیکل آتا ہے. کافی, تو اس کا مطلب وہ ساری مذکر کیٹیگری میں آئیں گی, مسکولین ہوں گی وہ ساری. تو وہ آرٹیکلس, وہ چیزیں جن کے ساتھ دی آرٹیکل لکھا جاتا ہے, جیسے دی فراؤ, دی کھٹ سے, دی بلو میں, دی ٹھاشے, دی ٹور ہیں, تو دی فلاشے ہیں, بوتل کو فلاشے کہتے ہیں. اب دیکھیں بوتل جو ہے فلاشے, اس کے آخر میں بھی ای آ رہا ہے. بوتل جو ہے فلاش, اس کے آخر میں بھی ای آ رہا ہے تو اس کا آرٹیکل دی ہے. ایسے کر کے پھر یہ اینڈنگز ہوتی ہیں, یہ ٹپس ہوتے ہیں جو کہ آپ کو دی جا سکتی ہیں, آپ یاد کر سکتے ہیں, اور پھر آپ اپنے آرٹیکلس کو یاد کر سکتا ہے بندہ, ٹھیک ہے. تو لیکن یہ بندہ کہ جی اگر یہ سوال آپ اٹھائیں کہ بھئی جی جو اس کا دیر ہی کیوں ہے, اور بھئی دیر ہے تو دیر ہے, آپ اس کو اب دیر ٹھیش ہے, یا دیر سٹول ہے, یا دیر ایپل ہے, اگر آپ اس کا دی لگائیں گے تو غلط ہو جائے گا آپ کا, کیوں نہیں سوری. تو آپ کو یہ بات کیوں نہیں سمجھ آتی ہے. پھر سم ٹائم اسٹوڈنٹ کو سمجھانے میں کچھ اسٹوڈنٹس کو بس کچھ سمجھ لیتے ہیں نا, اس کو بڑی مشکل ہوتی ہے کہ بھئی یہ آرٹیکلس جو ہیں, یہ آرٹیکلس جو ہے نا, یہ پہلے سے ہی لگے ہوئے ہیں, ان کو یاد کرنا پڑتا ہے, ان کو رٹا لگانا پڑتا ہے, ٹھیک ہے. اور بلکہ ہمارے کچھ اسٹوڈنٹس تو ایسے ہوتے ہیں, میں ان کے حیران ہوتا ہوں, وہ کیا کرتے ہیں, خاص طور پہ خواتین ایسے کرتی ہیں کہ وہ گھر میں کیا کرتی ہیں کہ گھر کی جتنی بھی چیزیں ہیں, جیسے ٹی وی ہو گیا, صوفہ ہو گیا, جتنی بھی چیزوں کو, کچن میں جتنی چیزیں پڑی ہیں, وہ کیا کرتے ہیں, ان کے ساتھ ایک تو اس کی ڈوچ لکھتے ہیں, جیسے ٹیلی ویژن کا لکھا فین زیئر, ساتھ اس کا آرٹیکل لکھ کے چھوٹی سی چٹ کے اوپر لکھ کے ٹی وی اس کو چپکا دیا اس کی چیز کے ساتھ. اب دروازہ ہے, اس کے لکھا دی ٹور, اور دروازے پہ چپکا دیا اس کو. کھڑکی ہے, 10 فینسٹر کا چپکا دی. اس طرح تمام چیزوں کے ساتھ کیا کرتی ہیں, کچھ خواتین ہمیں بتاتی ہیں کہ ہم ان کو چیزوں کو چپکا دیتے ہیں, اور جب بھی نظر پڑتی ہے تو ہمیں پھر اس طرح وہ آرٹیکل یاد ہو جاتا ہے. تو کیا مسئلہ کیا ہے آرٹیکلس کو یاد کرنے میں, تھوڑی سی کوشش بھی کرنی پڑتی ہے, ٹھیک ہے. اور جس طرح میں نے بھی فارمولا بتایا, یہ خاتون کی میں نے آپ کو ایگزامپل دی ہے, تو وہ آپ اس طرح کریں. گھر میں جتنی بھی چیزیں ہیں جو آپ کے ہیں, جو ہر وقت آپ کی نظر سے گزرتی رہتی ہیں, ان کو آرٹیکل کے ساتھ لکھیں اور ان کو یاد کر لیں, اور اس طرح یاد ہو بھی جاتے ہیں, ٹھیک ہے. تو صحیح ہے, ٹھیک ہے. پھر اب اس وقت ہم چلیے پھر کرکٹ کھیلیں. دانیل کتنے؟ ہاں, اب ہم اس وقت ہمارا جیسے میں نے بتایا نا, ابھی ہمارا شام کا ٹائم ہے, اس وقت ہم کرکٹ کھیلنے چل جاتے ہیں, اور ہم جا رہے ہیں کرکٹ کھیلنے. تو ٹھیک ہے, سو تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. اور بیفور گوئنگ, آپ کے سب مزید اچھی ویڈیوز کے لیے, اچھی ٹپس کے لیے ہیں, ایزی اور فاسٹ جرمن سیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں آپ سب سے پہلے, ٹھیک ہے, تاکہ جو آنے والے امپورٹنٹ لیسنز ہیں, جو سبق ہے نا, وہ آپ کو ٹائملی مائی ڈیئر برادرز سسٹرز ملتے رہیں. بہت شکریہ, اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اینڈ بیفور گوئنگ فار اپ کمنگ امپورٹنٹ ویڈیوز, ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب.
ٹھیک ہے. اور دوسری بات میں نے پھر بھی آپ کو کہنا کہ پریشان نہیں آپ نے ہونا, پریشان جہاں بھی آپ کو مشکل لگتی ہے, ٹھیک ہے. اور ہم نے آپ کو سب سے پہلے آپ کو یہ کہا ہوا ہے کہ آپ کو جہاں پہ مشکل لگتی ہے نا, آپ وہاں پہ اپنا کامنٹ کر دیں, چھوٹا سا کامنٹ کر دیں. ہم نے اپنی پوری ٹیم بنائی ہوئی ہے, پوری اس کی ڈیوٹی لگائی پوری ٹیم کی کہ بھئی جو بہن بھائی جو ہمارے میسیج کرتے ہیں, کامنٹ کرتے ہیں, وہ ضرور پڑھیں. اور جس میں جہاں پہ کو سب سے زیادہ مشکل پیش آتی ہے نا, وہ ہمیں بتائیں تاکہ ہم اس کے اوپر بات کریں. ایک ایسے میں اس کے اوپر ہم ڈیلی اپلوڈ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اوکے دانیال, سے گڈ بائے. اور اس کو سبسکرائب کریں, کہہ دو سبسکرائب our channel. Thank you very much. Have a nice time and take care. خدا حافظ. Thank you.